سامنے ہیں کون فہد میاں چنو پانچ پانچ اوور پہ مشکل میچ فہد میاں چنو آف سٹمپ پہ بال امپائر کال وائٹ بال کال ہے کال کر گئے ہیں سامنا کریں گے فہد میاں چنو کا ہیوی گو برلینٹ پہلا چھکا ایک بال پہ رنس آ گئے ہیں صاف فہد میاں چنو جی ہاں بالکل دو بال آپ لوگ یہ شائقین کرکٹ ان لوگوں نے بڑا ملس دیا ہے فیلڈر موجود فیلڈر کیچ ڈراپ کر گئے ہیں اور جی ہاں بالکل چار رنز ملیں گے چانس ملے خانے وال علی چھوٹا سامنے اسامہ علی پہلا بال فیس کریں گے گیند ہوا میں کون کیچ پکڑے گا کون کوئی بھی نہیں جی ہاں بالکل کوئی بھی نہیں اور دو رنز تین رنز کی کوشش لیکن رنز دو آئیں گے کیچ ڈراپ کر دیا اسامہ علی کا آدمی چنو سامنے علی خانے وال ونس اگین ہیوی گو شاٹ فلک شاٹ فلر موجود رنس ایک بنے گا یہاں پہ زبردست بالنگ دلاور ڈانگرا تنویر اکاڑا بڑے پلیئر آمنے سامنے اسامہ علی 24 رنس آن دا بورڈ اور شاٹ کلا فلک جی ہاں بالکل چار رنس ملیں گے اگریشن پانچ گیندوں پہ صرف آٹھ رنس دیے ہیں بالکل جائیں گے واپس وکٹ از گون فہد میاں چنو سامنے ببی شاہ 28 رنز آن دا بورڈ اور شاٹ مائی گڈنس آؤٹ سٹینڈنگ اینڈ انکریڈیبل فہد میاں چنو سامنے ببی شاہ کیا ہوگی ہیٹرک سلوان اس بار ناخوش شاٹ سے رنز ایک ملے گا اب آئے ہیں بب عمر گجر گول گجر جی 41 سلوان گیند ہوا میں کیچ کال ہے فریڈم موجود اس بار جی ہاں بالکل جی ہاں ایزی ایز یو لائک وکٹ از گون گجر اچھا سلوان جی ہاں بالکل چینج آف پیس 41 رنز آن دا بورڈ چار چھکے لگا رکھے ابھی تک چوتھا اور پہلا گیند فہد میاں چنو سامنے علی خانے وال اور شاکل اس بار فیلڈر موجود ببی شاہ رنز اس بار مس فیلڈنگ اور چار رنز چیک کریں گے علاوہ ڈانگرا مبشر لفٹی تنویر اکاڑا 45 رنز آن دا بورڈ ہیوی گو ونس اگین فہد میاں چنو شاٹ مائی گڈنس چھ رنز ملیں گے فہد میاں چنو دو بالے 10 رنز شاٹ کھیلا ہے فیلڈر موجود اس بار رنز دو کی کال ہے جی ہاں بالکل ڈائریکٹ لالی برانڈ کے ساتھ کھیلتے ہوئے شانی سامنے علی چھوٹا 54 رنز آن دا بورڈ پانچ بال کریں گے شاٹ کھیلا اس بار جی ہاں کمال شاٹ کھیلا ہے چار رنز ملے ہیں 54 رنز آن بورڈ کوشش فیلڈر موجود ہیں اس بار دو کی کال ہے جی ہاں بالکل دو رنز ہی بنیں گے 61 رنز آفٹر 4 اوور یہاں پہ باغ زلمی کے پاس فہد میاں چنو شاٹ جی ہاں یہ کلپنگ چیک کریں یہ فہد کا چھکا چیک کریں یہ فہد کے چانے والے ہیں فائٹس کنٹینیو سامنے ہیں فہد میاں چنو مائی گوڈنس This is incredible. Incredible and sensational. فہد میاں چنو 1000 روپے فہد میاں چنو کو تنویر اکاڑا شاٹ گراؤنڈ شاٹ فیلڈر موجود اور دو کی کال ہے جی ہاں بالکل دو رنز بنیں گے 74 ڈبل فہد میاں چنو تنویر اکاڑا This is Fahad زمین پہ تنویر اکاڑا چار بالے تین چھکے سلوان بڑا اونچا لمبا چھکا گیا ہے یہ کلاپنگ بتائی ہے لاسٹ بال باقی فہد میاں چنو 88 رنز آن دا بورڈ شاٹ گراؤنڈ شاٹ اگین فمبل اگین دو کی کال ہے کیا بنائیں گے جی ہاں بالکل بنائیں گے دو رنس 93 اور کیا بنائیں گے چار
جی چار رنز نہیں پورے، تین رنز بنے ہیں، 92 رنز، ون مین شو، ون مین آر، رحمان لفٹی، سامنے حسن پینڈا، 15 چھکے، پہلا بال، پہلا چھکا حسن پینڈا کے بلے سے، 85 رنز باقی، گیندے باقی 28 ہیں، فل ٹاس بال، جی ہاں پہلا چھکا، کلپنگ رنچز کی جی بال، جی ہاں بالکل، لاسٹ بال ہے سامنے، دلاور ڈانگرا، دلاور ڈانگرا شاٹ کھیلا ہے، ون باؤنس اینڈ فور رنس، حسن پینڈا متین، گیند ہوا میں، گیند ہوا میں، جی ہاں بالکل کیچ کال ہے، میچ ہوگا نیکسٹ برادر، بہترین بال، چینج آف پیس، موجود گوجر، جی گوجر سامنے ہیں، دلاور ڈانگرا پہلا بال کریں گے، واٹ ان یارکر، واٹ ان پیس، کمال بال، بالکل بال ڈاٹ کرنے کا، ہیر وی گو، عمر گوجر، جی ہاں بالکل، چار رنز ملیں گے، چار رنز ملیں گے، تو اگلے جتنے میچز ہیں کمال میچز ہوں گے، مائی ورڈ، عمر گوجر، واٹ ان یارکر، واٹ ان، 10 چھکے، شارٹ پچ بال ہے، لیکن اس بار تنویر کے بلے سے امپائر کال کیا، امپائر کال 6 رنز، جی ہاں ایون رنز باقی، اوکے میچ ون کر گئے ہیں فہد اور اسامہ علی۔